किसान और शैतान। चचा रमजान गजब हो गया। रात को गरीब की बच्चिया को शेर उठाकर ले गया। करीम ने बैठते हुए कहा, किसकी बच्चिया को शेर ले गया? रमजान ने बैलों को एक तरफ हंकार दिया और आकर करीम के पास ही बैठ गया। अरे वो अपना यूसुफ नहीं है, वो लंगड़ा, उसकी बच्चिया को। कहते हुए करीम ने जेब से एक बीड़ी निकालकर मुंह से लगाई और दूसरी बीड़ी चचा रमजान की तरफ बढ़ाई। चचा बोले, भैया अपनी बीड़ी अपने पास ही रहने दे, मुझे तो इस हुक्का बीड़ी से सख्त नफरत है। भला ये भी कोई अक्लमंदी है कि अपना पैसा धेला भी खर्च करो और अपने फिफड़ों को भी खराब करो। चचा नाराज ना हो, ये ले, मैंने बीड़ियों को तोड़ दिया, अब मैं कभी नहीं पीऊंगा। करीम ने बीड़ियों को तोड़कर एक तरफ फेंक दिया, फिर बोला, हाँ रमजान चचा, कुछ और किया तुमने? रमजान ने कहा, भैया क्या कहूँ, बेचारे यूसुफ को बड़ा ही अरमान था। करीम बोला, किस चीज का अरमान था उसे? रमजान ने कहा, अरे भैया औलाद का अरमान था उसे। पिछले दिनों वो कह रहा था कि अगर अल्लाह मुझे औलाद नहीं देता तो मेरी गाय ही को दे दे, और जब ये बच्चिया हुई तो उसने कितनी खुशी मनाई थी। हाय हाय, ये तो बड़ा ही बुरा हुआ, अल्लाह सब्र दे गरीब को। करीम बोला, हाँ चचा सच है, जिस पर पड़ती है वही जानता है, पर उस शेर की तो कुछ ना कुछ रोकथाम होनी ही चाहिए, नहीं तो हर रात एक ना एक डंगर पकड़कर ले जाया करेगा। चचा रमजान ने कहा, हाँ भैया सच बात है, हमें कुछ ना कुछ करना ही पड़ेगा। अच्छा चचा रमजान, तुम कोई तदबीर सोचो, मैं जरा खेत का चक्कर लगा लूं। कहते हुए करीम उठ खड़ा हुआ। रमजान बोला, अरे तदबीर क्या सोचूंगा, रात को 10-20 आदमी मोटे मोटे लठ लेकर बैठ जाएं और जब शेर गांव में दाखिल हो तो उस पर टूट पड़े। 1-2 रातों के बाद वो इधर का रास्ता ही भूल जाएगा। करीम ने कहा, हाँ चचा, इसके सिवा और हो भी क्या सकता है। ठीक है, फिर आज रात ऐसा ही करेंगे। करीम चला गया और रमजान बैलों को घेर कर हल चलाने लगा। लेकिन अभी थोड़ी ही देर गुजरी थी कि एक शख्स ने आवाज दी, रमजान। और रमजान ने बैलों को हाँकते हुए घूम कर देखा। उसे एक ज़ईफ आदमी खड़ा हुआ दिखाई दिया। वो जल्दी से बैलों को छोड़कर भागता हुआ आया और हाथ जोड़कर खड़ा हो गया। उस शख्स ने कहा, मुझे अभी अभी खबर मिली है कि तुमने शेर को मार भगाने के लिए किसी को एक तदबीर बताई है, क्या ये सच है? रमजान ने कहा, जी हजूर, बिल्कुल सच है। उसने अपनी लंबी और सफेद दाढ़ी पर हाथ फेरते हुए कहा, तुम्हें मालूम है कि शेर पर अगर एहसान किया जाए तो वो उसे कभी नहीं भूलता। एक मर्तबा एक गुलाम जंगल से गुजर रहा था। उसने देखा कि एक शेर के पांव में कांटा चुभा हुआ है और वो उसकी तकलीफ से बेचैन हो रहा है। गुलाम को उस पर तरस आया और उसने बैठकर कांटा निकाल दिया। शेर की तकलीफ जाती रही। उसने गुलाम का एहसान माना और अपनी जुबान से उसके पांव चाटने लगा। फिर गुलाम ने उसके सर पर हाथ फेरा और अपनी राह चल दिया। रमजान चाचा ने गौर से सुनते हुए कहा, फिर क्या हुआ? बूढ़े ने जवाब दिया, वो गुलाम किसी बादशाह की कैद से भागकर आया था। जब बादशाह के आदमी उसे तलाश करके जंगल से पकड़ कर ले गए तो बादशाह ने हुक्म दिया कि इस गुलाम को कैद में डाल दो और जंगल से एक शेर पकड़ कर ले आओ। शिकारी फौरन ही जंगल को रवाना हुए और शाम के वक्त एक शेर को पकड़ कर ले आए। बादशाह ने कहा, इस शेर को 3 रोज तक भूखा रखो, दिन में सिर्फ 1-2 बार पानी पिला दिया करो। रमजान बोला, फिर क्या हुआ हजूर? बूढ़ा कहने लगा, चौथे रोज बादशाह ने राया के सामने एक ऐसे कमरे में जिसमें चारों तरफ सलाखें लगी हुई थी, शेर को छोड़ दिया। फिर गुलाम को जबरदस्ती धक्का दिया। शेर 3 रोज से भूखा था। आदमी को देखते ही उसने जमाई ली और जबड़ा फाड़कर जोर से धाड़ा। फिर आंखें निकालता हुआ यूं उसकी तरफ लपका जैसे एक ही थप्पड़ में उसका काम तमाम कर देगा। लेकिन करीब पहुंचते ही शेर पहचान गया कि ये वही आदमी है जिसने जंगल में मेरे पांव में से कांटा निकाला था। उसे पहचानते ही शेर ने उसके पैरों में अपना सर रख दिया और जुबान से पांव चाटने लगा। बादशाह, वजीर, अमीर, दरबारी और राया गर्ज सभी हैरान रह गए। फिर बादशाह ने गुलाम को हमेशा के लिए आजाद कर दिया और शेर को भी जंगल में छोड़ दिया। रमजान चाचा ने इस किस्से को बड़ी हैरत से सुना और कहा, हजूर मैं समझ गया, अब मैं सबको मना कर दूंगा कि शेर को कोई ना मारे। बूढ़े ने कहा, बिल्कुल ठीक है, तुम जरा गौर भी करो, अगर किसी की मौत आई है तो उसे कौन बचा सकता है? रमजान बोला, मैं बिल्कुल समझ गया। बूढ़ा शख्स मुस्कुराता हुआ एक तरफ चल दिया और रमजान ने गांव में जाकर सबसे कहा, शेर को रोकने के लिए कोई इंतजाम ना किया जाए, चूंकि इंसान और हैवान सभी की मौत और जिंदगी अल्लाह के हाथ में है। अगर वो किसी को जिंदा रखना चाहता है तो शेर तो क्या, जंगल के तमाम जानवर भी आ जाएं तो उसे मार नहीं सकते। गांव वाले रमजान चाचा की हर बात मानते थे, इसलिए उन्होंने एक जुबान होकर कहा, रमजान चाचा ठीक कहता है। लेकिन उस रात को भी शेर गांव में आया
اور ایک بھینس کو مار کر اس کا گوشت کھا گیا۔ تیسری رات ایک بھیڑ کو چٹ کر گیا۔ غرض شیر ہر رات گاؤں میں داخل ہوتا اور جو جانور اسے نظر آتا وہ اسے شکار کر لیتا۔ آخر لوگوں نے رمضان چاچا سے کہا، چاچا شیر کا انتظام کرنا ہی پڑے گا۔ رمضان بولا، ہاں، اب خاموش بیٹھنے سے کام نہیں چلے گا، ورنہ سارے ہی جانور ایک ایک کر کے ختم ہو جائیں گے۔ پھر اس نے گھر جا کر ایک تدبیر سوچی اور تھوڑی دیر کے بعد گاؤں والوں کو بتانے کے لیے باہر نکلا۔ لیکن چند قدم چلنے کے بعد ہی وہ بوڑھا آدمی پھر مل گیا اور اس نے رمضان کو سمجھایا کہ شیر کو مارنے کا خیال چھوڑ دو، لیکن اس مرتبہ رمضان نے اس کی بات نہیں سنی اور سیدھا گاؤں والوں کے پاس چلا گیا اور انہیں مشورہ دیا کہ وہ 10 سیر سریش منگوا کر فوراً پکائیں اور درختوں کے بہت سے پتے اکٹھے کر لیں۔ گاؤں والے اسی وقت دوڑے اور جلدی جلدی سریش پکا کر تیار کر لیا۔ ادھر کچھ لوگ پتے توڑ کر لے آئے۔ پھر رمضان چاچا سب کو اپنے ساتھ اس راستے پر لے گیا جدھر سے شیر آتا تھا۔ رمضان نے پتے سریش میں تر کرنے کے بعد راستے میں پھیلا دیے اور جو سریش بچا اسے پتوں کے اوپر ڈال دیا۔ چودھری ماں بخش نے کہا، رمضان چاچا کیا شیر سریش کی بو سے بھاگ جاتا ہے؟ رمضان نے ہنستے ہوئے کہا، نہیں چودھری صاحب، وہ سریش کی بو سے نہیں بھاگتا۔ یہ بڑے عجیب و غریب کھیل کا انتظام کیا ہے میں نے، رات کو تماشا دیکھنا۔ اور جب رات ہوئی تو رمضان چاچا، چودھری ماں بخش، چودھری برکت علی اور دوسرے بہت سے لوگوں کو اپنے ہمراہ لے گیا اور سب اونچے اونچے درختوں پر چڑھ کر بیٹھ گئے۔ رات کو 1:30 بجے کے قریب ببر شیر آتا ہوا دکھائی دیا۔ رمضان چاچا نے اشارے سے سب کو دکھایا اور آہستہ سے کہا، اب اس کا تماشا دیکھنا، اور سب کی نگاہیں شیر پر جم گئی۔ شیر آہستہ آہستہ قدم اٹھاتا ہوا چلا آ رہا تھا۔ جب اس نے پتوں پر اگلے دونوں پاؤں رکھے تو پتے پاؤں میں چپک گئے۔ وہ آگے بڑھا تو پچھلے دونوں پیروں میں بھی پتے چپک گئے۔ شیر نے ایک پاؤں اٹھا کر منہ پر رگڑا لیکن پتے نہ چھوٹ سکے۔ پھر وہ زمین پر بیٹھ کر پتوں کو چھڑانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن اب اس کے جسم پر بھی پتے چپک گئے تھے۔ شیر بہت پریشان ہوا۔ وہ کبھی بیٹھتا، کبھی لیٹتا، منہ نوچتا، لیکن جتنا وہ پتے چھڑانے کے لیے ہاتھ پاؤں مارتا اتنے ہی پتے اور زیادہ چپک جاتے۔ اس طرح تھوڑی دیر میں اس کے سارے جسم پر اتنے پتے چپک گئے کہ اب وہ پتوں کی گٹھڑی بن کر رہ گیا۔ پنجوں سے پتوں کو ہٹانے کی کوشش کرتے کرتے صبح ہو گئی، لیکن پتے بری طرح چپکے ہوئے تھے۔ گاؤں والے رمضان چاچا کی عقل مندی کے قائل ہو گئے اور سب نے رمضان کو کاندھوں پر اٹھا لیا۔ پھر موٹے موٹے رسے لا کر شیر کو جکڑا اور گاؤں لے جا کر ایک اونچے تخت پر ڈال دیا۔ گاؤں کے تمام بچے، عورتیں، جوان، بوڑھے، غرض سبھی نے آ کر زندہ شیر کو دیکھا اور رمضان کی بے حد تعریف کی۔ اس واقعہ کی خبر سن کر دور دور کے گاؤں دیہاتوں سے بھی لوگ آئے اور شیر کو دیکھ کر حیران رہ گئے۔ اس طرح رمضان چاچا دور دور تک مشہور ہو گیا۔ حالانکہ وہ غریب ایک معمولی کسان تھا، لیکن عقل مندی کے سبب پنچایتوں میں بھی عزت کے ساتھ بلایا جانے لگا۔ صرف یہی نہیں بلکہ اس کے مشوروں کو قبول کر کے اس پر عمل بھی کیا جانے لگا۔ یہ حالات دیکھ کر وہ بوڑھا شخص جو رمضان کو سمجھانے کے لیے آیا تھا بہت پریشان ہوا۔ جانتے ہو وہ بوڑھا شخص کون تھا؟ وہ شیطان تھا جو مختلف شکلوں میں ظاہر ہو کر نیک آدمیوں کو بہکاتا تھا، اور جب دیکھتا کہ ایک شخص نیکی کے کام کرتا ہے، ہمیشہ دوسروں کی بھلائی چاہتا ہے، تو وہ اسے بہکاتا اور برائی کے رستے پر ڈالنے کی کوشش کرتا۔ شیطان کسان سے بہت ناراض تھا، چونکہ اس نے شیطان کا کہا نہیں مانا تھا۔ اب شیطان نے اپنے ایک تجربہ کار چیلے کو بلایا اور اس سے کہا، تو جا کر کسان کو اس طرح بہکا کہ وہ گناہ کرنے لگے۔ چیلے نے جھک کر ادب سے سلام کیا اور سیدھا رمضان کے پاس پہنچا۔ رمضان اس وقت بیلوں کو ہنکاتا ہوا گھر کی طرف جا رہا تھا۔ اس نے ایک غریب آدمی کو دیکھ کر سمجھا کہ شاید وہ اس سے روٹی مانگنے کے لیے آیا ہے، اس لیے اس نے کہا، روٹی کھاؤ گے؟ اس نے کہا، نہیں، بلکہ میں یہ بتانے آیا ہوں کہ آج رات تیرے گھر میں ڈاکہ پڑے گا، ذرا ہوشیاری سے رہیو۔ رمضان بولا، ارے میرے گھر میں رکھا ہی کیا ہے؟ خیر یہ تو جان، ہمارا کام تو بتانے کا تھا، سو بتا چلے۔ رمضان مسکراتے ہوئے بیلوں کو ہنکانے لگا تو چیلے نے کہا، اگر اس ڈاکو سے بچنا ہے تو اس سے کہہ دیجئے کہ میں شیطان کا چیلا ہوں، بس وہ بھاگ جائے گا۔ چیلا یہ کہہ کر ایک طرف چل دیا اور رمضان اپنے گھر چلا گیا۔ رات ہوتے ہی ایک ڈاکو اس کے مکان میں داخل ہوا اور ریوالور نکال کر رمضان سے بولا، تیرے پاس جو روپیہ زیور ہے لا کر میرے حوالے کر دے اور اپنے بیل بھی مجھے دے دے، ورنہ یہ ریوالور دیکھ لے تجھے ایک ہی گولی میں ٹھنڈا کر دوں گا۔ رمضان طاقت میں ڈاکو سے کم نہیں تھا، لیکن ریوالور دیکھ کر سہم گیا اور جی میں کہنے لگا، اگر میں نے اسے سب کچھ دے دیا تو ہمیشہ بھوکوں مروں گا، اگر دینے سے انکار کیا تو یہ جان سے مار دے گا، آخر میں کیا کروں؟
پھر اسے غریب آدمی کی بات یاد آئی تو اس نے سوچا کہ میں تو اللہ کا بندہ ہوں، پھر خود کو شیطان کا چیلا کیسے کہوں؟ لیکن جان اور مال بچانے کے لیے کہہ دوں تو اللہ مجھے گنہگار تو نہیں ٹھہرائے گا۔ یہ سوچ کر اس نے ڈاکو سے کہا، تو مجھے کیا سمجھ کر ریوالور سے ڈراتا ہے؟ تو جانتا بھی ہے کہ میں کون ہوں؟ ڈاکو بولا، تو کون ہے؟ اس نے کہا، میں شیطان کا چیلا ہوں۔ ڈاکو نے فوراً ہی ریوالور جیب میں رکھ لیا اور کہا، مجھے معلوم نہیں تھا، خیر اب میں جاتا ہوں۔ وہ مسکراتا ہوا واپس چلا گیا۔ رمضان نے وضو کر کے نماز پڑھی اور اللہ سے توبہ کی، اے میرے مولا، تو ہی اس جہاں کو پیدا کرنے والا ہے اور تو ہی سب کا رکھوالا ہے، مجھ سے جو گناہ ہوا ہے تو اسے معاف کر دے۔ شیطان کا چیلا ایک مرتبہ غریب آدمی کے بھیس میں رمضان سے ملا اور دوسری بار ڈاکو بن کر گیا، اور اب صبح ہوتے اس کے کھیت میں جا بیٹھا۔ رمضان گھر سے ایک روٹی اور تھوڑا سا ساگ کپڑے میں لپیٹ کر لے گیا تھا تاکہ دوپہر کو بھوک لگی تو کھا لے گا۔ کھیت پر پہنچ کر اس نے کھانا ایک جھاڑی میں چھپا کر رکھ دیا تاکہ کوے یا چیلے نہ کھا جائیں، اور خود ہل جوتنے لگا۔ شیطان کے چیلے نے چپکے سے اس کی روٹی اٹھا کر دور ایک جھاڑی میں چھپا دی اور سوچنے لگا کہ جب کسان کو بھوک لگے گی اور وہ روٹی تلاش کرے گا تو کیسا لطف آئے گا، روٹی ملے گی نہیں اور وہ گالیاں دے گا، بس اسی وقت گناہ گار ہو جائے گا، چونکہ گالیاں بکنا گناہ نہیں تو اور کیا ہے۔ رمضان چچا دوپہر تک ہل چلاتا رہا، لیکن جب سورج سر پر آ گیا تو اس نے بیل کھول دیے اور پسینہ پونچھتے ہوئے جھاڑی پر پہنچا، دیکھا تو روٹی غائب۔ شیطان کا چیلا ایک طرف چھپا ہوا بیٹھا تھا اور دل ہی دل میں کہہ رہا تھا کہ اب اس کے منہ سے گالیاں نکلیں گی، لیکن ایسا نہیں ہوا، بلکہ رمضان نے اللہ کا شکر ادا کیا اور کہا، روٹی نہ کھانے سے میں بھوکا تو نہیں مر جاؤں گا، لیکن اللہ کرے کہ جس نے میری روٹی اٹھائی ہے اس کا پیٹ بھر جائے۔ پھر اس نے تھوڑی دیر سستانے کے بعد دوبارہ ہل جوت لیا اور محنت مشقت کرنے لگا۔ شیطان کا چیلا بہت پریشان ہوا اور جا کر شیطان سے بولا، حضور، کسان گناہ نہیں کرتا، اب فرمائیے یہ غلام کیا کرے؟ شیطان اس بات کو سن کر بہت ناراض ہوا اور غصہ بھری نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا، ہم تجھے 3 سال کی مہلت دیتے ہیں، اگر تو نے اس عرصے میں رمضان کو گناہ کے راستے پر نہ ڈالا تو ہم تجھے سخت سزا دیں گے۔ چیلا ڈرتا اور کانپتا ہوا اٹھا اور سلام کر کے رخصت ہوا۔ پھر اس نے ایک باغ میں بیٹھ کر بہت سی تدبیروں پر غور کیا اور کچھ سوچ کر پھر غریب آدمی کی شکل میں رمضان کے پاس گیا۔ رمضان اسے پہچانتے ہوئے بولا، بھائی، تو نے کل مجھے ایسی تدبیر بتائی کہ میں ڈاکو کے ہاتھوں لٹنے سے بچ گیا، اب تو بتا میں تیرے کس کام آ سکتا ہوں؟ چیلے نے کہا، میں بہت ہی غریب آدمی ہوں، اگر تو مجھے اپنے پاس نوکر رکھ لے تو تیری بڑی مہربانی ہوگی۔ رمضان بولا، بھلا مجھے کیا انکار ہو سکتا ہے، بلکہ مجھے تو خوشی ہوگی کہ تجھ جیسا عقل مند اور ہوشیار آدمی مجھے مل گیا۔ ہاں، تیرا نام کیا ہے؟ چیلے نے کچھ سوچتے ہوئے جواب دیا، تالیس۔ رمضان بولا، یہ تو نیا نام ہے۔ کہنے لگا، ہاں، اپنے پاس نوکر رکھ لیا۔ جب بیج بونے کا وقت آیا تو تالیس نے نیچی اور کیچڑ کی جگہ پسند کی۔ کسان نے کہا، یہ جگہ تو ٹھیک نہیں ہے، یہاں فصل خراب ہو جائے گی۔ تالیس بولا، میرے خیال میں یہی جگہ بہتر ہے، چونکہ میرے آقا نے ہمیشہ ایسی ہی جگہ کو پسند کیا ہے۔ رمضان چپ ہو رہا اور تالیس کے کہنے سے اناج بو دیا۔ اب تو تالیس کی خوشیوں کا ٹھکانہ نہ رہا۔ وہ اس خیال سے بے حد خوش تھا کہ کیچڑ کی جگہ فصل خراب ہو جائے گی اور رمضان اس سال بھوکا ننگا ہو جائے گا، پھر پیٹ پالنے کے لیے مجبوراً چوری کرے گا، ڈاکہ مارے گا، راہگیروں کو لوٹے گا اور اس طرح گناہ کے راستے پر پڑ جائے گا۔ لیکن وہ اس بات کو بھولا ہوا تھا کہ اللہ اپنے نیک بندوں کا ہمیشہ خیال رکھتا ہے۔ ہوا یہ کہ اس مرتبہ بارش بالکل نہیں ہوئی اور خشکی کے سبب دوسرے تمام کسانوں کی کھیتیاں جل کر تباہ ہو گئیں، لیکن رمضان کی کھیتی نمی کی وجہ سے لہلہانے لگی۔ رمضان اپنے نوکر تالیس کی عقل مندی سے بہت خوش ہوا اور اسے بہت سا انعام دیا، لیکن تالیس دل ہی دل میں جلنے لگا اور اپنا 1 سال ضائع ہونے کا افسوس کرنے لگا۔ دوسرے سال تالیس نے نیک دل رمضان کو مشورہ دیا کہ اس مرتبہ اونچی جگہ پہاڑی زمین پر اناج بونا چاہیے۔ رمضان بولا، پہاڑی پر کیا فصل ہوگی اور کیا ہمیں ملے گا؟ تالیس نے کہا، میرا خیال تو یہ ہے کہ فصل بہت اچھی ہوگی۔ رمضان بولا، اگر تیری یہی مرضی ہے تو میں ایسی ہی جگہ اناج بو دیتا ہوں، اور اس نے اونچی پہاڑی پر جگہ دیکھ کر اناج بو دیا۔ اب تالیس بہت خوش تھا اور سوچا کرتا تھا کہ اس سال تو یہ ضرور تباہ ہو جائے گا، لیکن خدا کی قدرت، اس سال بارش بہت زیادہ ہوئی اور دوسرے کسانوں کے کھیتوں میں پانی بھر گیا، بہت سے کھیت بہہ بھی گئے، لیکن رمضان کا کھیت اونچی جگہ ہونے سے بارش کے طوفان سے بچ گیا اور اتنا اناج ہوا کہ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ اس نے تالیس کی دور اندیشی اور عقل مندی سے خوش ہو کر اسے خوب جی کھول کر انعام دیا۔ تالیس یوں تو خوش نظر آتا تھا، لیکن ویسے بہت پریشان تھا، چونکہ اس کے آقا
ابلیس کی دی ہوئی مہلت میں سے صرف 1 سال باقی رہ گیا تھا۔ وہ سوچتا تھا کہ اگر اس مرتبہ بھی اسے منہ کی کھانی پڑ گئی تو ابلیس اسے سخت سزا دے گا۔ رمضان کے پاس ضرورت سے زیادہ اناج تھا۔ اس نے تالیس سے کہا، اب یہ مشورہ دو کہ اس فالتو اناج کا کیا کروں؟ تالیس نے کہا، اس اناج کی شراب بناؤ، خوب منافع ہوگا۔ رمضان نے اس کے مشورے پر عمل کیا اور جتنا اناج اس کے پاس موجود تھا اس نے اس کی شراب تیار کر لی۔ اب تالیس نے مشورہ دیا کہ اس شراب کو خود بھی پیو، امیر دوستوں کو بھی پلاؤ، اور جو بچ رہے اسے مہنگے داموں میں فروخت کر دو۔ اس طرح بڑے لوگ تمہاری عزت بھی کریں گے اور تمہیں دولت بھی مل جائے گی۔ لیکن رمضان نے دل میں کہا، شراب مسلمانوں پر حرام ہے، اسے پینے والا اللہ کا دوست نہیں بن سکتا۔ میری توبہ، میں ہرگز اسے نہ پیوں گا اور نہ مسلمان دوستوں کو پلاؤں گا۔ رمضان نے دوسرے دن گاؤں کے ہندو بنیوں اور زمینداروں کو دعوت دی اور انہیں کھانے کے ساتھ خوب شراب پلائی۔ شراب پینے کے بعد پہلے تو وہ کسان کی تعریفیں کرتے رہے، لیکن بعد میں جب نشہ چڑھا تو وہ گالیاں بکنے لگے اور بےہودہ باتیں منہ سے نکالنے لگے۔ رمضان نے جو ان کی یہ حالت دیکھی تو تالیس سے بولا، کیا تم مجھے اسی لیے شراب پلانا چاہتا تھا کہ میرے منہ سے بھی ایسی بےہودہ باتیں نکلے اور میں بھی گالیاں بکتا رہوں؟ تالیس نے کہا، شراب پی کر تو دیکھ، ان باتوں میں بھی بڑا لطف آتا ہے۔ رمضان نے غصے سے لال پیلا ہوتے ہوئے کہا، یہ بہت بری بات ہے، اللہ تجھے نیک اور سیدھی راہ پر چلائے۔ اللہ کا نام سنتے ہی تالیس سر پر پاؤں رکھ کر بھاگا اور پھر لوٹ کر بھی اس طرف نہ ہی دیکھا، بلکہ سیدھا اپنے آقا ابلیس کی خدمت میں پہنچا اور قدموں میں سر رکھ کر سارا واقعہ کہہ سنایا۔ ابلیس نے ہنستے ہوئے کہا، گھبرانے اور فکر کرنے کی بات نہیں، چونکہ دنیا میں ایسے لوگ بہت کم ہیں جو گناہ کے راستے سے بچ کر چلتے ہیں، ورنہ اکثر لوگ ہمارا حکم مانتے ہیں۔ چیلے نے ہاتھ باندھ کر عرض کی، مگر حضور، ہمیں اس کسان کے لیے تو کچھ نہ کچھ کرنا ہی پڑے گا۔ ابلیس نے کہا، ہاں ضرور، کوئی راستہ نکال لیں گے، لیکن ابھی نہیں، موقع دیکھ کر، چونکہ یہ ایسا شخص ہے کہ اگر اس کے ساتھ برائی کی جائے تو یہ اسے بھی اپنے لیے بھلائی سمجھتا ہے۔ چیلے نے کہا، بجا فرماتے ہیں حضور۔ پھر ابلیس اٹھ کر دوسری طرف چلا گیا۔ رمضان کا بڑا بھائی کمال بہت ہی جھگڑالو آدمی تھا، اس لیے وہ فوج میں بھرتی ہو کر چلا گیا، اور کمال سے چھوٹا بھائی مہربان شہر میں کاروبار کرتا تھا، اور وہ دونوں بھائی رمضان کو گری ہوئی نظر سے دیکھتے تھے، چونکہ ان دونوں بھائیوں کو کھیتی باڑی کے کام سے بے حد نفرت تھی۔ ایک روز رمضان کے بوڑھے باپ کا انتقال ہو گیا اور اس کی ساری جائیداد اور تمام دولت رمضان کے حصے میں آ گئی۔ رمضان نے دولت کو زمین کھود کر حفاظت سے رکھ دیا اور کھیتی باڑی کا کام کرتا رہا۔ ابلیس کو جب اس واقعے کی خبر ملی تو اس نے اپنے چیلوں سے ذکر کیا اور کہا، یہ موقع اچھا ہے، اگر تم جا کر اسے بہکاؤ اور اس روپے سے جوا کھیلنے پر اسے رضامند کر لو تو کتنا اچھا ہو۔ ایک چیلے نے اٹھ کر عرض کی، حضور، وہ جوا کھیلنے پر ہرگز رضامند نہیں ہوگا، کوئی اور تدبیر سوچئے۔ ابلیس بولا، ہاں، ایک تدبیر میرے دماغ میں آئی، تم جا کر رمضان کے دونوں بھائیوں کو اطلاع دو کہ تمہارا باپ مر گیا ہے اور اس کی چھوڑی ہوئی جائیداد اور دولت پر رمضان نے قبضہ کر لیا ہے، بس وہ فوراً یہاں آ کر اسے اپنا حصہ وصول کر لیں گے اور یہ پھر غریب ہو جائے گا، اس کے بعد کچھ اور سوچیں گے۔ چیلے نے کہا، مگر حضور، کمال ترقی کرتے کرتے فوج میں ایک بہت بڑے عہدے پر پہنچ چکا ہے اور اس کے کارناموں سے خوش ہو کر حکومت نے کئی گاؤں سے جاگیر میں دیے ہیں، اسی طرح مہربان کا کاروبار بھی خوب ترقی پکڑ چکا ہے، پھر انہیں یہاں آ کر اپنا حصہ لینے کی کیا فکر ہوگی؟ ابلیس بولا، نہیں، روپیہ ایسی چیز ہے کہ یہ اگر کیچڑ میں پڑا ہوا ہو تو آدمی دانتوں سے پکڑ کر نکال لیتا ہے، تم جاؤ اور جا کر انہیں اطلاع پہنچاؤ اور اس طرح بات کرو کہ وہ فوراً گاؤں پہنچ جائیں۔ ابلیس کے حکم پر دو چیلے اسی وقت روانہ ہو گئے۔ پھر ابلیس نے 3 چالباز چیلوں کو رمضان کے لیے مقرر کیا تاکہ وہ اسے ہر وقت ستاتے رہیں، اور وہ ان سے پریشان ہو کر گالیاں بکنے لگے۔ رمضان بیچارے کو ان باتوں کی کیا خبر؟ وہ ہر روز کی طرح کھیت پر گیا اور ہل جوت لیا، لیکن بیلوں کو ہنکانے سے پہلے اسے خیال آیا کہ اس کے کھیت میں ایک طرف ایک گھنی جھاڑی ہے، اسے اکھاڑ کر پھینک دینا چاہیے، اور وہ بیلوں کو چھوڑ کر جھاڑی کو اکھاڑنے لگا، لیکن اسے اس وقت بہت تعجب ہوا جب سارے جسم کا زور لگانے کے بعد بھی جھاڑی اس سے نہ اکھڑ سکی، چونکہ اس سے پہلے تو وہ اس سے بھی بڑی جھاڑیوں کو ایک ہی جھٹکے میں اکھاڑ کر پھینک دیا کرتا تھا۔ اس نے بیٹھ کر ارد گرد کی مٹی کھودی اور پھر اسے جھٹکا دے کر کھینچا تو جھاڑی اکھڑ گئی۔ اس نے جھاڑی کو ایک طرف پھینکا تو اس نے دیکھا کہ ایک بال چتیا جڑوں کو مضبوطی سے پکڑے ہوئے ہے۔ رمضان نے جھک کر اسے پکڑ لیا اور کہا، مجھے معلوم نہیں تھا کہ تو زمین میں گھسا ہوا ہے اور جڑوں کو پکڑ کر کھینچ رہا ہے۔ بال چتیا، جو اصل میں شیطان کا چیلا تھا، کہنے لگا، تو مجھے چھوڑ دے، اب میں ایسا کبھی نہیں کروں گا۔ رمضان بولا، میں تجھے لے جا کر پنجرے میں بند کر دوں گا۔ چیلے نے کہا، لے،
میں ایک بوٹی تجھے دیتا ہوں، اسے پانی میں گھول کر پینے سے ہر مرض دور ہو جاتا ہے۔ رمضان نے بوٹی کو لے کر اسے چھوڑ دیا اور دعا دی، اللہ تیرا بھلا کرے۔ اللہ کا نام سنتے ہی چیلا زمین میں دھنس گیا اور اس جگہ ایک سوراخ بن گیا۔ رمضان بہت حیران ہوا کہ آخر یہ کیا ماجرا ہے، لیکن اس کی سمجھ میں کچھ نہ آیا اور وہ ہل چلانے لگا۔ شام کو جب وہ گھر پہنچا تو اس نے دیکھا کہ اس کا بڑا بھائی کمال خان اپنے بال بچوں سمیت آیا ہوا ہے۔ وہ محبت سے آگے بڑھا اور کہنے لگا، بھائی صاحب، آپ تو فوج میں ایسے بھرتی ہوئے کہ سب کو بھول ہی گئے۔ کمال خان نے اپنے چھوٹے بھائی کو گلے لگانے کی بجائے بے رخی سے کہا، ان باتوں کو چھوڑو، رمضان، میں باپ کی چھوڑی ہوئی دولت اور جائیداد میں سے اپنا حصہ لینے آیا ہوں اور آج ہی واپس جانا چاہتا ہوں۔ رمضان بولا، ایسی بھی کیا جلدی ہے، چلے جائیے گا۔ کمال نے کہا، ان باتوں کو چھوڑو اور اگر ہو سکے تو جائیداد کے بدلے روپیہ دے دو۔ غرض جب رمضان نے دیکھا کہ کمال کو اس پر بھروسہ نہیں ہے اور اسی وقت روپیہ لینا چاہتا ہے تو اس غریب نے نہ ہاتھ منہ دھویا نہ کھانا کھایا اور اس کے منہ مانگے روپے دے دیے۔ پھر اس نے کہا، بھائی صاحب، اگر کچھ دنوں آپ یہاں رہ جائیں تو بڑی مہربانی ہوگی۔ روپیہ لینے کے بعد کمال کا رنگ پلٹ گیا اور وہ اچھی طرح باتیں کرنے لگا۔ رمضان نے خوش ہو کر کہا، میں آپ کے رہنے کے لیے علیحدہ ایک مکان دے دیتا ہوں اور آپ کا خرچ بھی میں خود ہی اٹھاؤں گا۔ کمال بولا، تمہاری یہ بات مجھے بہت پسند آئی ہے، اب میں 1-2 مہینے یہی رہوں گا۔ رمضان نے رات ہی کو ایک دوسرے مکان میں کمال اور اس کے بیوی بچوں کے رہنے کا انتظام کر دیا اور خرچ کے لیے 200-250 روپے دے دیے۔ صبح ہوتے ہی رمضان اپنے کھیت پر چلا گیا۔ وہاں اس کے پہنچنے سے پہلے ہی شیطان کا دوسرا چیلا اپنے ساتھی کی مدد کے لیے گیا ہوا تھا، لیکن زمین میں سوراخ دیکھ کر سمجھ گیا کہ اس کا ساتھی زمین میں غرق ہو چکا ہے۔ اس نے رمضان کو دیکھا تو وہ گندم کے پولوں میں چھپ کر بیٹھ گیا۔ رمضان نے جیسے ہی پولوں کو اٹھایا تو شیطان کا چیلا نظر آیا۔ اس نے کہا، آج تو پھر آ گیا۔ اس نے کہا، میں وہ نہیں ہوں، میں تو اس کا بھائی ہوں۔ رمضان بولا، میں تیرا علاج ابھی کیے دیتا ہوں۔ شیطان کا چیلا یہ بات سن کر بہت گھبرایا اور بولا، مجھے کچھ نہ کہنا، میں ان پولوں سے تمہارے لیے ایک فوج بنا دوں گا۔ رمضان کہنے لگا، ارے فوج تو کیا بنائے گا، تو 10-5 فوجی ہی بنا دے جو باجا بجا رہے ہوں۔ چیلے نے کوئی منتر پڑھ کر پولوں پر پھونکا اور اسی وقت 10 فوجی باجا بجاتے ہوئے سامنے آ گئے۔ انہیں دیکھ کر رمضان بہت خوش ہوا اور اس سے فوج بنانے کا منتر سیکھ لیا۔ پھر اس سے کہا، اب تو جا سکتا ہے۔ چیلا سلام کر کے رخصت ہوا تو رمضان نے کہا، تو نے میرا بھلا کیا ہے، اللہ تیرا بھی بھلا کرے۔ اللہ کا نام سنتے ہی وہ بھی زمین میں دھنس گیا اور اس جگہ ایک سوراخ ہو گیا۔ رمضان بہت حیران ہوا اور وہ بہت دیر تک سوچتا رہا، لیکن اس کی سمجھ میں کچھ نہ آیا اور وہ ہل جوتنے میں مصروف ہو گیا۔ شام کو رمضان گھر پہنچا تو مہربان کو دیکھا، وہ اپنے بیوی بچوں سمیت بیٹھا ہوا تھا۔ اس نے بھی کمال کی طرح اپنے حصے کا روپیہ وصول کیا اور علیحدہ مکان میں رہنے لگا۔ رمضان بہت خوش تھا کہ تینوں بھائی پھر ایک ساتھ اپنے گاؤں میں موجود ہیں۔ صبح کے وقت شیطان کا تیسرا چیلا رمضان کے کھیت میں گیا اور اپنے ساتھیوں کو تلاش کرنے لگا، لیکن وہ کہیں نظر نہ آئے اور وہ مایوس ہو کر واپس لوٹنے لگا۔ راستے میں جب اس نے 2 سوراخ دیکھے تو وہ سمجھ گیا کہ دونوں زمین میں غرق ہو چکے ہیں۔ اب تو اسے رمضان پر بہت غصہ آیا اور اسے بدلہ لینے کے خیال سے ایک درخت پر چڑھ کر بیٹھ گیا۔ رمضان دن بھر کام کرنے کے بعد جب شام کو واپس گھر لوٹنے لگا تو اسے خیال آیا کہ گھر میں جلانے کے لیے لکڑیاں تو ہیں نہیں، لاؤ کچھ لکڑیاں ہی کاٹ لو، اور وہ کلہاڑی لے کر درخت پر چڑھنے لگا۔ شیطان کے چیلے نے جو اسے دیکھا تو وہ سمجھا کہ کسان اسے مارنے کے لیے اوپر چڑھ رہا ہے، بس وہ گھبرا کر نیچے کودا اور بھاگنے لگا، لیکن رمضان نے دوڑ کر اسے پکڑ لیا۔ چیلا ڈرتے ڈرتے بولا، مجھے چھوڑ دو، میں تمہیں سونا بنانے کی ترکیب بتا دوں گا۔ رمضان نے کہا، پہلے ترکیب بتا پھر چھوڑوں گا۔ چیلے نے بہت سے سوکھے پتے اکٹھے کیے اور ان پر منتر پڑھ کر پھونکا تو سارے پتے سونے کے پتھر بن گئے۔ رمضان نے سونا بنانے کی ترکیب سیکھ لی تو اسے چھوڑ دیا اور کہا، جا، اللہ تیرا بھلا کرے۔ اللہ کا نام سنتے ہی چیلا زمین میں دھنس گیا اور اس جگہ ایک سوراخ بن گیا۔ رمضان نے سونا سمیٹا اور بیلوں کو ہنکاتا ہوا چلا گیا۔ راستے میں سوچتا جا رہا تھا کہ یہ کون سی بلا میرے پیچھے لگ گئی ہے کہ ہر روز نکل آتی ہے۔ اس غریب کو کیا خبر کہ یہ بلا نہیں، یہ شیطان ہے۔ کمال خان اور مہربان خان 1-1.5 مہینے رہنے کے بعد واپس چلے گئے اور ابلیس سوچنے لگا کہ یہ عجب کسان ہے، نہ بھائیوں سے لڑا نہ میرے چیلوں کے قابو میں آیا، بلکہ میرے چیلوں کو ہی زمین میں دفن کر بیٹھا۔ آخر اس نے 2 چیلوں کو حکم دیا کہ تم جا کر کمال اور مہربان کو تباہ کر دو۔ حکم کی دیر تھی، دونوں چیلے روانہ ہو گئے۔ ایک نے جا کر فوج کے افسر کو کمال کی طرف سے ورگلایا اور یہ بات اس کے ذہن میں بٹھا دی کہ کمال دشمنوں سے ملا ہوا ہے۔ افسر نے فوراً ہی اسے ملازمت سے الگ کر دیا
اور ساری جاگیر ضبط کر لی۔ دوسرا چیلا سوداگر کے بھیس میں شہر پہنچا اور مہربان کی دکان کے سامنے ہی اپنی دکان کھول کر بیٹھ گیا اور مقابلہ کرنے لگا۔ ہر چیز مہربان کی نسبت بہت ہی کم داموں میں فروخت کرتا۔ اس طرح تھوڑے ہی دنوں میں مہربان کا دیوالیہ نکل گیا اور وہ شہر کو چھوڑ کر گاؤں چلا گیا۔ ایک دو ہفتے کے بعد کمال بھی پہنچ گیا۔ ابلیس اس کامیابی پر بہت خوش تھا اور اس کا خیال تھا کہ دونوں بھائی رمضان کو لوٹ کر کھا جائیں گے، لیکن رمضان نے دونوں کو خوب جی کھول کر روپیہ بھی دیا اور رہنے کے لیے مکان بھی دیے۔ لڑائی جھگڑے کی نوبت ہی نہیں آئی۔ ابلیس نے پریشان ہو کر دو چیلوں کو عورتوں کے بھیس میں کمال اور مہربان کی بیویوں کے پاس بھیج دیا۔ انہوں نے 2-4 روز میں ہی دونوں کی بیویوں پر ایسا پانی چڑھایا کہ وہ رمضان سے نفرت کرنے لگے اور کمال اور مہربان کے کان بھرنے لگے، جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ دونوں بھائی رمضان کے دشمن ہو گئے اور اس سے ملنا جلنا اور بات چیت کرنا سب چھوڑ دیا۔ عید کے دوسرے دن رمضان نے گاؤں کے لوگوں کو دعوت دی اور اپنے بھائیوں کو بھی بلایا، لیکن وہ نہیں آئے۔ رمضان کو بہت افسوس ہوا، لیکن کیا کر سکتا تھا؟ ٹھنڈے سانس بھر کر خاموش ہو رہا۔ گاؤں والے جب کھانے سے فارغ ہو چکے تو رمضان نے انہیں سوکھے پتوں سے سونا بنا کر دکھایا، پھر تھوڑا تھوڑا سب کو دیا۔ اس کے بعد گندم کے پولوں سے فوج بنائی اور انہیں باجا سنوایا۔ اب تمام باتوں کا گھر گھر میں چرچا ہوا تو کمال اور مہربان نے بھی سنا۔ دونوں ڈرتے ہوئے رمضان کے پاس آئے اور کہنے لگے، بھیا تم نے تو کمال ہی کر دیا۔ رمضان بولا، یہ سب اللہ کی دین ہے۔ کمال نے کہا، بھائی مجھے تو ایک فوج بنا دو تاکہ میں اپنی زندگی آرام سے گزارنے لگوں۔ رمضان نے اسی وقت گندم کے پھولوں سے ہزاروں فوجی بنا کر کھڑے کر دیے اور کمال انہیں لے کر اپنے بال بچوں سمیت روانہ ہو گیا۔ پھر مہربان نے کہا، بھائی مجھے بہت سا سونا بنا دو تاکہ میں جا کر پھر کاروبار کرنے لگوں۔ رمضان نے کئی سیر سوکھے پتے اکٹھے کیے اور سونا بنا دیا اور محبت سے مہربان کو دے کر رخصت کیا۔ کچھ دنوں کے بعد اس علاقے کے نواب کی بیٹی بیمار پڑ گئی اور اس کے پیٹ میں ایسا درد اٹھا کہ سینکڑوں طرح کے علاج بھی بیکار ثابت ہوئے۔ آخر نواب نے اعلان کیا کہ جو شخص اس کو ٹھیک کرے گا میں اسے اپنی ریاست سونپ دوں گا اور اپنی بیٹی سے شادی بھی کروں گا۔ اس اعلان کو سن کر دور دور سے حکیم اور ڈاکٹر آئے، لیکن کوئی بھی اس کے درد کا علاج نہیں کر سکا۔ آخر ایک روز رمضان کو یاد آیا کہ بالشتے نے ایک بوٹی دی تھی اور کہا تھا کہ یہ ہر مرض کی دوا ہے۔ اس نے فوراً ہی وہ بوٹی نکالی اور سیدھا نواب صاحب کے ہاں پہنچ گیا۔ کسان نے تھوڑے سے پانی میں بوٹی گھول کر لڑکی کو پانی پلایا تو درد فوراً ہی تھم گیا اور لڑکی اٹھ بیٹھی۔ نواب اپنی بیٹی کی تندرستی دیکھ کر بہت خوش ہوا اور اپنے وعدے کے مطابق اس نے لڑکی کی شادی رمضان سے کر دی اور ریاست کی گدی اسے سونپ کر اللہ کی عبادت میں مصروف ہو گیا۔ اب غریب رمضان اس ریاست کا نواب بن گیا۔ ادھر ابلیس کو جب کئی سال تک رمضان کا حال معلوم نہ ہوا تو وہ خود اس کی تلاش میں نکلا۔ گاؤں میں پہنچ کر اسے معلوم ہوا کہ رمضان تو ریاست کا نواب بن گیا ہے۔ کمال خان نے اپنی فوج کی مدد سے ایک بہت بڑے علاقے پر قبضہ کر لیا ہے اور خوب عیش کر رہا ہے، اور مہربان خان ایک بہت بڑا سوداگر بن چکا ہے۔ ابلیس نے دل میں کہا، میں نے اپنے چیلوں کو ہدایت کی تھی کہ وہ تینوں بھائیوں میں جھگڑا کر دیں، لیکن یہ کیا ہوا؟ پھر اس نے آنکھیں بند کر کے کچھ سوچا اور مسکراتا ہوا ایک طرف چل دیا۔ میں خود ہی ان کو تباہ کروں گا، یہ کام میرے چیلوں کے بس کا نہیں ہے۔ ابلیس خود ایک فوجی سپاہ سالار کے بھیس میں کمال خان کے پاس پہنچا اور اپنی تعریفیں کر کے نوکری حاصل کر لی۔ کمال خان نے اسے اپنی فوج کا سپاہ سالار مقرر کر دیا۔ ابلیس نے لوگوں کو زبردستی اپنی فوج میں بھرتی کیا اور تھوڑے ہی دنوں میں فوج کو کئی گنا زیادہ کر لیا۔ پھر ایک روز اس نے کمال سے کہا، حضور آپ کی فوجی طاقت بہت زیادہ ہو چکی ہے، اس لیے آپ برابر کی حکومت سے ٹکر لینے کی تیاری کا حکم دیجیے۔ کمال خان کی سمجھ میں یہ بات آ گئی اور اس نے کہا، ضرور تیاری کرو اور حملہ کر کے اس ملک پر ہمارا جھنڈا لہرا دو۔ کمال کو کیا معلوم کہ جب سے اس نے ان علاقوں پر قبضہ کیا تھا ہمسایہ ملک کا بادشاہ چوکنا ہو گیا تھا اور اس نے ملک میں توپوں، بندوقوں اور دوسرے ہتھیاروں کے کارخانے قائم کر دیے تھے۔ کمال نے ابلیس کے مشورے سے اس ملک پر حملہ کر دیا۔ دشمن کی فوج نے خوب جم کر مقابلہ کیا اور کمال کی فوج کا سپاہ سالار ابلیس غائب ہو گیا۔ اس کے لاپتہ ہونے سے فوج کا دل ٹوٹ گیا اور اس نے بری طرح شکست کھائی۔ کمال خان جو عیش و آرام کی زندگی گزار رہا تھا گرفتار کر لیا گیا۔ ابلیس رمضان کے ایک بھائی کو برباد کر کے بہت خوش ہوا اور اب ایک سوداگر کے بھیس میں مہربان کے شہر میں پہنچا اور پہلے کی طرح مقابلہ کر کے اس کے کاروبار کو ختم کر دیا۔ بیچارے کا دیوالیہ بھی نکلا اور مقروض بھی ہو گیا۔ اب جان بچانے کے لیے غریب اس شہر سے کہیں دور چلا گیا۔ ابلیس نے بھی اپنا کاروبار بند کیا اور ایک فوجی سپاہ سالار کے بھیس میں رمضان کی ریاست میں داخل ہوا
اور بڑی مشکل سے اس تک پہنچا اور عرض کی، حضور نواب صاحب، آپ کی ریاست اتنی بڑی ہے کہ دیکھ کر دل خوش ہو گیا، لیکن اس بات سے کچھ مایوسی سی ہوئی کہ اتنی بڑی ریاست میں تھوڑی سی فوج ہے۔ اگر آپ حکم فرمائیں تو یہ ناچیز آپ کی فوج کو بڑھانے کی کوشش کر سکتا ہے۔ رمضان بولا، نہیں بھائی، ہم ان جھگڑوں سے بہت دور رہتے ہیں، ہمیں زیادہ فوج کی ضرورت نہیں ہے، تم ہمیں معاف کر دو۔ ابلیس یعنی شیطان منہ کی کھا کر رمضان کے دربار سے واپس لوٹا اور ایک پہاڑ پر بیٹھ کر نئی تدبیر سوچنے لگا۔ رمضان بچپن سے ہی محنت و مشقت کا عادی تھا، لیکن نواب بننے کے بعد اسے سوائے آرام کرنے کی اور کوئی کام نہیں تھا، اس لیے وہ جلد ہی گھبرا گیا اور اس نے شاہی لباس اتار کر ایک طرف رکھ دیا اور درباری کاموں کے بعد ہل جوتنے لگا۔ امیروں وزیروں نے اسے سمجھایا کہ ایک نواب کے لیے ہل چلانا اچھی بات نہیں ہے۔ اس نے ہنس کر کہا، محنت کرنا کوئی عیب نہیں ہے، میں چاہتا ہوں کہ میری ریاست کے غریب اور امیر سب محنت کریں، ہل چلائیں، کھیتی باڑی کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ اناج پیدا ہو، ہم خود بھی کھائیں اور دوسرے علاقے کے لوگوں کو بھی کھلائیں، پھر دیکھیے کتنی خوشحالی ہوتی ہے۔ تمام لوگ اس بات سے بہت خوش ہوئے اور اب ریاست کے چھوٹے بڑے اور امیر غریب کھیتی باڑی میں دلچسپی لینے لگے۔ اس طرح ایک ہی سال کی مدت میں ریاست کے لوگ خوب مالدار ہو گئے۔ شیطان نے پریشان ہو کر ایک راجے سے کہا کہ رمضان کی ریاست میں فوج بہت کم ہے اور وہاں کے لوگ کھیتی باڑی میں مصروف رہتے ہیں، اگر آپ اس کی ریاست پر حملہ کر دیں تو یہ سارا علاقہ آپ کو مل جائے۔ راجا نے اس مشورے کو بہت پسند کیا اور اپنی فوج کو ریاست پر حملہ کرنے کی غرض سے روانہ کر دیا۔ رمضان کو جب اس حملے کی خبر ملی تو اس نے لوگوں سے کہا، ہم اس فوج کا مقابلہ نہیں کریں گے، بلکہ ہم میں سے ہر شخص کا یہ فرض ہے کہ وہ حملہ آور فوجیوں کی آؤ بھگت کرے۔ لوگوں نے ایسا ہی کیا تو اس کا اثر فوجیوں پر اتنا اچھا پڑا کہ انہوں نے لوٹ مار اور قتل و خون سے ہاتھ کھینچ لیا اور بہت سے فوجی اسی ریاست میں آباد ہو گئے اور جو باقی رہے انہوں نے حملہ کرنے سے انکار کر دیا۔ ابلیس بہت شرمندہ ہوا اور ایک ترکیب سوچ کر ایک سوداگر کے بھیس میں رمضان کے پاس گیا اور کہا، حضور کی ریاست میں کس چیز کی کمی نہیں ہے، اگر آپ تجارت کی طرف توجہ دیں تو آپ کی ریاست اور بھی مالا مال ہو جائے گی۔ رمضان نے مسکراتے ہوئے کہا، مجھے اور میری رعایا کو مال و زر کی خواہش نہیں ہے، ہم سب ہل چلاتے ہیں اور اناج اگا کر خود بھی کھاتے ہیں اور دوسروں کو بھی دیتے ہیں، اللہ تمہیں بھی نیک ہدایت دے اور سچی راہ پر چلائے۔ دعا کے یہ الفاظ سن کر شیطان گھبرا گیا اور سر پر پاؤں رکھ کر ہوا سے بھی تیز بھاگا اور چیلوں میں پہنچ کر منہ پیٹنے لگا۔ چیلوں نے کہا، آقا آپ کیوں پریشان ہیں؟ شیطان بولا، آج ہم اس کسان سے ہار گئے، اب ہماری ہمت نہیں جو کبھی ہم اس کی طرف رخ بھی کریں۔ پیش خدمت ہے کہانی چار افیمی۔ شیخ صدرالدین شیخ صدو کے نام سے مشہور تھے، شیخ جمیل احمد شیخ جمن کے نام سے مشہور تھے، شیخ کریم الدین شیخ کریمہ اور شیخ فضل الرحمان شیخ فجو کہلاتے تھے۔ اتفاق سے چاروں ایک ہی گلی اور ایک ہی محلے میں رہتے تھے۔ چاروں کی شادیاں بھی امیر گھرانوں میں ہوئی تھیں اور چاروں دوست بھی تھے۔ کھانا پینا، اٹھنا بیٹھنا، سیر و تفریح، غرض ہر کام اس وقت تک نہ ہوتا جب تک چاروں اکٹھے نہ ہوں۔ چاروں افیمی تھے، افیم کی گولی کھائی اور بیٹھے اونگتے رہے، کام کے نہ کاج کے، 2.5 سیر اناج کے۔ چاروں کی بیویاں اپنے اپنے نصیب کو رویا کرتی کہ اچھے کم وقت سے رشتہ ہوا، نہ کما کر لائے اور نہ گھر کا خیال، نہ باہر والوں کا۔ توا ٹھنڈا پڑا رہے تو اسے غم نہیں، کتے لوٹیں تو اسے پرواہ نہیں، آخر کب تک گھر کے برتن اور ہاتھ گلے کے زیور بیچ بیچ کر گزارا کیا جائے گا؟ گھر بیٹھے کھاتے رہنے سے تو قارون کا خزانہ بھی خالی ہو جاتا ہے۔ آخر ایک روز چاروں کی بیویاں ایک جگہ سر جوڑ کر بیٹھیں اور بہت دیر تک افیمیوں کی حالت سدھارنے کے طریقوں پر سوچ وچار کرتی رہیں، لیکن کوئی تدبیر نہ سوجی اور چاروں نے مجبور ہو کر یہ فیصلہ کیا کہ چاروں عورتیں باری باری ہر ایک کے گھر جائیں اور ہر افیمی کے ہاتھ پاؤں پکڑ کر گھر سے نکال دیں اور اس وقت تک گھر میں داخل نہ ہونے دیں جب تک وہ کھانے کمانے نہ لگیں۔ غرض چاروں عورتوں نے چاروں افیمیوں کو گھروں سے نکال کر گلیوں میں دھکیل دیا اور اپنے اپنے گھروں کے دروازے اندر سے بند کر لیے۔ اگر وہ افیمی نہ ہوتے اور محلے والوں کو ان کی حالت معلوم نہ ہوتی تو شاید وہ ان کی حمایت کے لیے کھڑے ہو جاتے، لیکن اب تو بچے اور بڑے سبھی خوش تھے کہ ایسے نکھٹو افیمیوں کو ایسے ہی سزا ملنی چاہیے۔ چاروں افیم کی پینک میں تھے، انہیں ہوش ہی نہیں تھا کہ وہ گھروں میں گاؤ تکیے سے ٹیک لگائے ہوئے بیٹھے تھے یا گلی میں پتھر سے لگے بیٹھے ہیں۔ شیخ فجو نے جو اونگتے اونگتے ذرا بائیں آنکھ کھولی، بچے اور بڑے چلتے پھرتے دکھائی دیے۔ بولے، شیخ جمن، او بھائی شیخ جمن، کیا آج کسی کی شادی ہو رہی ہے؟ شیخ جمن چونکے اور آنکھیں کھولے بغیر ہی بولے، کیوں مذاق کرتے ہو میاں جی؟
मेरी शादी तो कब की हो गई है। शेख करीमा ने जुम्मन की बात सुनी तो मुस्कुराते हुए कहने लगे, शादी तो हमारी भी हो गई। वाह वाह, क्या दिन था जब दूल्हा बने थे। शेख सद्दू भी होश में आए और शेख करीमा की बात काटते हुए बोले, हाँ शेख जी, क्या दिन था। ऐसी मूसलाधार बारिश हुई कि सारे बाराती भी भाग गए और हम भी परेशान होकर घर में जा बैठे। यूं कहो कि किस्मत के अच्छे थे कि दुल्हन वाले दुल्हन को लेकर हमारे घर पर आ गए और शादी हो गई, नहीं तो सारी जिंदगी कंवारे रहते। शेख जुम्मन ने एक ठंडा सांस लिया और कहा, ठीक कहते हो भाई, अगर हम दुल्हन के घर ना जाते तो बेचारी अब तक तो क्या क्यामत तक ही कंवारी रहती। शेख सद्दू ने जरा आंखें खोली और घबरा के बोले, कौन कंवारी है शेख जी। शेख जुम्मन, अरे भाई हमारी बीवी और कौन। शेख सद्दू, तुम्हारी बीवी कंवारी है। अरे गजब खुदा का, और तुम बेफिक्र बैठे हो। अरे भाई कुछ बंदोबस्त करो, नहीं तो बेचारी का कहीं और ब्याह ना हो जाए। शेख फज्जू ने अपनी आंखें फाड़ फाड़ कर जो इधर उधर देखा और धाड़े मार मार कर रोने लगे। उनकी आवाज से तीनों शेख संभल कर बैठ गए और रोने का सबब दरियाफ्त करने लगे। शेख फज्जू ने गली में चलते फिरते लोगों की तरफ इशारा करते हुए कहा, ये देखो बाराती भी आ गए हैं, इन्हें रोको नहीं तो तुम्हारी दुल्हन को ले जाएंगे। शेख करीमा ने कहा, खड़े हो जाओ और चलकर छड़ी उठा लाओ और मारो, खूब मारो और गालियां दो, ये सब भाग जाएंगे। फिर चारों अफीमी खड़े हो गए और छड़ियां लेने के लिए चल दिए। गधों को इतना होश ही नहीं था कि घर में है या गली में, बस चले जा रहे हैं। चलते चलते अपने गली से निकलकर दूसरी गली में पहुंच गए। फिर कह रहे हैं, देखो शेख जी, जल्दी है, घबराहट है तो जरा सा सेहन भी तय नहीं हुआ। मियाँ तेज तेज कदमों से चलो और चारों भागने लगे। महल्ले वाले बड़ी हैरानी से चारों को देख रहे थे और वो थे कि भागते चले जा रहे थे। आखिर मोहल्ले से निकलकर एक नहर के किनारे जा पहुंचे और थककर एक दरख्त के नीचे बैठ गए। उस तरफ से शहर के एक रईस मिर्जा अफजल बेग का गुजर हुआ। उन्होंने चारों को देखकर घोड़े को रोका और नीचे उतरकर उनसे दरियाफ्त किया, तुम लोग क्या काम करते हो। उन्होंने ऊँगते हुए जवाब दिया, हम कुछ नहीं करते। उन्हें ऊँगता देखकर रईस समझा कि शायद चारों भूख से निढाल हो रहे हैं, इसलिए उसने कहा, क्या तुम मेरे यहाँ मुलाजमत करोगे या तुम्हें खाने को भी मिलेगा और 20-20 रुपए माहवार तनख्वाह के भी मिलेंगे। चारों अफीमी खुश होकर बोले, हाँ माई बाप, हम मुलाजमत करेंगे, मगर हमारी बीवियों को ना मालूम हो, वरना वो तनख्वाह भी छीन लेंगी और खाना पीना भी। इस बात को सुनकर रईस बहुत हंसा और चारों को अपने साथ ले गया। रईस ने चारों दोस्तों को ले जाकर पहले तो खाना खिलाया, फिर सामने बिठाकर कहा, तुम अपना काम नहायत ईमानदारी से करते रहोगे तो मैं तुम्हारी तनख्वाह में इजाफा भी कर दूंगा। अब तुम बताओ क्या क्या काम जानते हो। चारों को अफीम खाए हुए बहुत देर हो चुकी थी, इसलिए अब नशा उतर चुका था और चारों होशो हवास में आ चुके थे। लिहाजा वो हैरान थे कि अपने अपने घरों से इस नए मकान में किस तरह पहुंचे और ये रईस आदमी कौन है। उन्होंने आपस में सलाह मशवरा किया और ये समझे कि उनकी बीवियों ने उन्हें सोता हुआ देखकर इस रईस के हाथ फरोख्त कर दिया है। शेख जुम्मन खान ने शेख फज्जू के कान में कहा, अगर हम यहाँ से भागे या इस आदमी से लड़े तो ये हमको गिरफ्तार करवा देगा, चूंकि इसने रकम देकर हमें खरीदा है। इसलिए भाई सब्र करो और जो कुछ ये हुक्म दे करते रहो, जिंदगी रही तो बीवियों से बदला ले लेंगे। शेख सद्दू ने भी सर जोड़ते हुए कहा कि अगर हम इसकी कैद से छूट गए तो हम अपनी बीवियों को भी फरोख्त कर देंगे। कसम है जीना बेगम की, उन कम बख्तों को बेचे बगैर हरगिज जिंदा नहीं रहेंगे। शेख करीमा बोले, मगर एक बात है, हमें एक रईस के हाथ बेचा है, अगर किसी चूड़े चमियार या धोबी सक्का के हाथ फरोख्त कर देती तो क्या होता। शेख जुम्मन ने कहा, मगर याद रखो, हम इन बदमाश बीवियों को तो किसी भंगी के हाथ ही बेचेंगे। शेख करीमा बोले, भंगी ज्यादा दाम नहीं देगा, किसी बड़े आदमी के हाथ बेचना ताकि ज्यादा रकम मिले। ये बात माकूल थी, सबने इसे पसंद किया। मिर्जा अफजल बेग उनकी बातें ना सुन सके और समझे कि शायद काम के मुतल्लिक आपस में सलाह मशवरा कर रहे हैं, लेकिन जब बहुत देर हो गई तो उन्होंने खुद ही फैसला करते हुए कहा, मियाँ तुम्हारा नाम क्या है। बोले, शेख सद्दू। रईस ने कहा, तुम्हारे स्पुर्द खाना पकाने और बाजार से सामान खरीदने का काम किया जाता है, अब तुम अपना नाम बताओ। कहा शेख जुम्मन। रईस बोला, तुम भेड़ बकरियों को जंगल में चराया करना। तुम्हारा नाम। बोले, शेख करीमा कहते हैं। रईस ने कहा, तुम भैंसा गाड़ी लेकर जंगल जाया करो और लकड़ियां काटकर गाड़ी पर लाद कर लाया करो। शेख फज्जू ने कहा, तुम मेरी माँ की खिदमत के लिए हो, उनकी हर वक्त देखभाल करो और किसी किस्म की तकलीफ ना होने देना। चारों अफीमी बहुत अच्छा कहकर खामोश हो गए और रईस उठकर दूसरे कमरे में चला गया। चारों को बिक जाने का बहुत अफसोस था,
लेकिन एक जगह रहने से खुशी भी थी। दूसरे दिन सुबह से चारों अफीमी अपना काम करने लगे। शेख जुम्मन भेड़ बकरियों को चराने के लिए जंगल ले गए। शेख करीमा भैंसा गाड़ी में सवार होकर लकड़ियां काटने चल दिए। शेख फज्जू रईस की बूढ़ी माँ के हाथ पांव दबाने लगे और शेख सद्दू बाजार से गोश्त लाकर खाना पकाने बैठ गए। चारों दोस्तों ने शाम तक बड़ी मेहनत से काम किया और जब जरा फुर्सत मिली तो एक जगह बैठकर अफसोस करने लगे कि अगर हमें ये मालूम होता कि हमारी बीवियां हमें फरोख्त कर देंगी तो हम उन कम वक्तों की चुटियां बांध कर रखते। कल शाम से ये वक्त हो गया है कि चिनिया बेगम की सूरत को तरस गए। न जेब में कोई फूटी कोड़ी, न यहाँ कोई दोस्त जो रुपया 12 आने उधार ही मांग लेते। अब नशा करें तो कैसे करें? बगैर चुनिया बेगम के तो जिस्म की रगें खींची जा रही हैं। वारी बीवियों, खुदा तुम्हें ऐसी सजा दे कि मरते दम तक चैन नसीब ना हो। बेचारे अफीमी बेहद परेशान थे। सारी रात अफीम की याद में गुजार दी और सुबह होते ही अपने कामों में लग गए। शेख सद्दू बाजार गए तो उनके जहन में एक तदबीर आई और उन्होंने एक सेर गोश्त की बजाय 3 पाव खरीदा। सब्जी और मसाला भी कम खरीदे और इस तरह 1 रुपया बचाकर अफीम खरीदी और घर चले आए। पकाने से पहले अफीम की एक गोली खाई और दीवार से कमर लगाकर बैठ गए। 24 घंटे के बाद अफीम मिली थी, इसलिए बेहद सरूर आया। फिर थोड़ी देर के बाद दूसरी गोली खाई और अंगीठी में कोयले सुलगाकर सालन पकाने लगे। अफीम की पैनिक में थे और डब्बे की सारी मिर्चें उलट दी। नमक डालना ही याद ना रहा। सब्जी को ना धोया ना काटा, देगची में डाल दिया। बैठे पकाते रहे। जब सालन तैयार हो गया तो रोटी पकाई, कोई टेढ़ी तिरछी, कोई मोटी, कोई कच्ची और कोई जली हुई। मिर्जा अफजल बेग आए और साथ में 2 दोस्तों को भी लाए। खाना खाने बैठे तो एक रोटी भी सलीके से पकी हुई नहीं थी। बहुत शर्मिंदा हुए, लेकिन दोस्तों के कहने से गुस्से को पी गए। लुकमा लिया, हलक और सीना कट सा गया और यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने बेदर्दी से सुइयां चुबो दी हों। दोस्तों की आंखें भी निकल आईं और वो गिलास भर भर कर पानी पीने लगे। मिर्जा साहब ने गुस्से में आग बबूला होते हुए आवाज दी, सद्दू इधर आओ। शेख सद्दू अफीम की पैनिक में थे। गर्दन लटक जाती, चौंक कर संभालते, सर को दीवार से लगाते, लेकिन नशे की लहर के साथ गर्दन फिर लटक जाती। उन्हें खबर ही नहीं कि मिर्जा अफजल बेग आवाजें दे रहे हैं। आखिर मिर्जा साहब उठकर आए और चिल्लाकर बोले, गधे सो रहा है, तेरे कान में आवाज नहीं आती कि हम तुझे पुकार रहे हैं? शेख सद्दू जरा चौंके और नशे की हालत में बोले, हम नहीं पुकार रहे, जाओ कोई और पुकार रहा है। मिर्जा क्या बकता है, होश में आ, नहीं तो कान पकड़कर अभी लगा दूंगा। शेख जी, हाँ हाँ निकल जाओ, कान पकड़कर अभी निकल जाओ, हमें फुर्सत नहीं है, निकल जाओ। मिर्जा, अजब बेवकूफ से पाला पड़ा है, खड़ा हो, सुनता है कि नहीं? नामाकूल गधे। शेख सद्दू सटपटा कर उठे और चिल्लाए, कहाँ है गधा? हम उसे मार मार कर निकाल देंगे, उसकी ये मजाल कि हमारे घर में आ जाए। कहाँ है वो? मिर्जा साहब को उनकी इस हरकतों पर और भी गुस्सा आया और वो बड़बड़ाते हुए वापस कमरे में चले गए और दोस्तों से बोले, परसों ही इस बावर्ची को मुलाजिम रखा है, कल अच्छा खासा खाना तैयार किया, लेकिन आज नामालूम दीवाना हो गया है या उसे कोई भूत चिपट गया है। खाना भी खराब कर दिया है और बातें भी बहकी बहकी कर रहा है। दोस्तों ने कहा, छोड़िए, आजकल अच्छे बावर्ची मिलते ही कहाँ हैं, चलिए किसी होटल में खाना खा लें, वरना वकील साहब के यहाँ पहुंचने में देर हो जाएगी। मिर्जा अफजल बेग खून के से घूंट पीकर चले गए और शेख सद्दू थे के घर के कोने कोने में गधे को तलाश करते फिर रहे थे। जब गधा किसी कोने में नजर न आया तो खूब खिलखिला कर हंसे और कहने लगे, कमबख्त, नामाकूल, हमारे खौफ से छुप कर बैठ गया। अबे ऐसा ही बहादुर है तो सामने आ, अगर तेरी दुम से तेरी ही गर्दन ना बांध कर रख दूं तो मेरा नाम शेख सिद्धू नहीं। मिर्जा अफजल बेग रात को जरा देर से आए और शेख सद्दू को बुलाकर कहा, इस वक्त हम खाना नहीं खाएंगे, इसलिए आधा सेर दूध ले आओ, और पैसे निकालकर शेख जी के हाथ पर रख दिए। शेख जी ने बाजार में जाकर सोचा कि सुबह को जो अफीम ली थी वो तो खत्म हो गई, अब रात के लिए कहाँ से आएगी। फिर उन्हें एक तदबीर सूझी और उन्होंने दूध वाले से खाली आप कोरा लिया और 2 पैसे की बालाई खरीदी, बाकी पैसों की अफीम ली और एक कुएं की मुंडेर पर बैठ गए ताकि मिर्जा साहब इंतजार करते करते सो जाएं। और ऐसा ही हुआ। मिर्जा साहब दिल ही दिल में शेख सद्दू को बुरा भला कहते कहते सो गए। शेख जी घर पहुंचे, जूते उतारे, दबे पांव कमरे में गए, आप कोरा पलंग के पास फर्श पर उल्टा करके रखा और बालाई मिर्जा साहब की दाढ़ी और मूंछों पर लगा दी। फिर चुपके से बाहर आकर अपने बिस्तर पर आ लेटे और अफीम खाने लगे। सुबह मिर्जा साहब की आंख खुली तो उन्हें याद आया कि रात को शेख सद्दू से दूध मंगवाया था, लेकिन वो लेकर नहीं आया। उन्होंने शेख जी को बुलाकर दरियाफ्त किया
کہ رات کو دودھ لینے گئے تھے یا اپنی قبر کھودنے گئے تھے، جو کہ واپس ہی نہیں لوٹے۔ شیخ جی بولے، واہ مرزا صاحب، جب میں دودھ لے کر حاضر ہوا تو حضور سو رہے تھے، میں نے جگایا اور اپنے ہاتھوں سے حضور کو دودھ پلا دیا، پھر آپ کیسے کہتے ہیں کہ دودھ نہیں لایا تھا؟ مرزا صاحب حیرانی سے اس کا چہرہ دیکھ کر کہنے لگے، مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ تم دودھ لے کر نہیں آئے تھے۔ شیخ جی مسکراتے ہوئے کہنے لگے، داڑھی اور مونچھوں پر ابھی تک بالائی لگی ہوئی ہے، آپ پورا پلنگ کے پاس اوندا ہوا ہے، اور حضور فرماتے ہیں کہ میں دودھ لے کر ہی نہیں آیا۔ ذرا آئینے میں صورت تو ملاحظہ فرمائیے۔ مرزا صاحب نے آئینے میں دیکھا تو واقعی بالائی لگی ہوئی تھی۔ بیچارے یہ سوچ کر خاموش ہو گئے کہ شاید نیند میں دودھ پی لیا ہوگا۔ ایک روز مرزا صاحب ایک مرغی خرید کر لائے اور شیخ سدو سے کہا، اسے بہت اچھی طرح بھوننا اور گھی ذرا زیادہ ڈالنا۔ شیخ سدو بہت اچھا کہہ کر مرغی پکانے بیٹھ گئے۔ پکاتے پکاتے جی للچایا تو ایک ٹانگ نکال کر کھا گئے، اور جب مرزا صاحب نے کھانا مانگا تو باقی سالن ایک پلیٹ میں نکال کر مرزا صاحب کے سامنے رکھ آئے۔ مرزا صاحب نے دیکھا تو مرغی کی ایک ہی ٹانگ تھی۔ کہنے لگے، میاں شیخ سدو، مرغی کی دوسری ٹانگ کہاں ہوئی؟ شیخ جی، حضور اس مرغی کی ایک ہی ٹانگ تھی۔ مرزا صاحب، غلط کہتے ہو، دو ٹانگیں تھی۔ شیخ جی، میں نے خود پکائی ہے، میں سچ کہتا ہوں کہ یہ ایک ٹانگ کی مرغی تھی اور وہی ایک ٹانگ پلیٹ میں موجود ہے۔ مرزا، تم بکتے ہو، مرغی کبھی ایک ٹانگ کی نہیں ہوتی۔ شیخ جی، حضور ایک ٹانگ کی مرغی بھی ہوتی ہے، اگر یقین نہ ہو تو میں آپ کو دکھا دوں گا۔ مرزا، اگر تم نے ایک ٹانگ کی مرغی نہ دکھائی تو سمجھ لینا کہ تنخواہ کا ایک پیسہ بھی نہیں دوں گا اور اسے گھر سے بھی نکال دوں گا۔ شیخ سدو نے اس شرط کو قبول کر لیا۔ ایک روز اتفاق سے مرزا صاحب اور شیخ سدو دونوں ایک ساتھ بازار میں جا رہے تھے۔ راستے میں ایک مرغی ایک ٹانگ سکیڑے ہوئے کھڑی تھی۔ شیخ سدو نے فوراً مرزا صاحب سے کہا، وہ دیکھیے حضور، ایک ٹانگ کی مرغی۔ مرزا صاحب نے مرغی کو دیکھا اور قریب جا کر تالی بجائی۔ مرغی نے فوراً ہی سکڑی ہوئی ٹانگ باہر نکالی اور ایک طرف بھاگ گئی۔ مرزا صاحب بولے، دیکھا تم نے، دو ٹانگوں کی مرغی ہے۔ شیخ سدو نے کہا، حضور جب پلیٹ میں ایک ٹانگ دیکھی تھی تو وہاں بھی تالی بجاتے، دوسری ٹانگ خود بخود باہر نکل آتی۔ مرزا صاحب غصے سے جھنجھلا گئے اور بولے، بدماش، دھوکے باز، اب میں تجھے ملازم نہیں رکھوں گا۔ لیکن ان باتوں کا شیخ سدو پر کوئی اثر نہیں ہوا، چونکہ اس کی مدد کے لیے 3 شیخ موجود تھے، اور وہ بھی ایسے کہ ان کے جگری دوست تھے۔ چاروں فیمیوں کی بیویوں نے جب کھڑکی سے جھانک کر دیکھا تو ان میں سے ایک بھی موجود نہیں تھا۔ پہلے پہلے تو وہ بہت گھبرائیں، لیکن پھر انہوں نے سوچا کہ شاید رات ہونے پر آ جائیں اور محنت و مزدوری کرنے کا وعدہ کر لیں، لیکن وہ لوٹ کر نہیں آئے اور کئی دن گزر گئے۔ اب وہ بہت پریشان ہوئی اور انہیں تلاش کرنے لگی، گلی کوچوں اور بازاروں میں، ندی کے کنارے اور افیم کی دکانوں پر، غرض کے ہر جگہ تلاش کیا، لیکن چاروں میں ایک افیمی بھی نہیں ملا۔ یہ بڑی عجیب بات تھی، چونکہ افیمی اپنا گھر چھوڑ کر جانے والے نہیں تھے۔ آخر بیویاں بھی مجبور ہو کر اپنے اپنے مائکے چلی گئیں۔ شیخ جمن بہت پریشان تھے، چونکہ افیم کھانے کو نہیں ملتی تھی۔ آخر انہوں نے بھیڑ بکریوں کا دودھ بیچنا شروع کر دیا، لیکن اس میں بھی پورا نہ پڑتا، چونکہ بھینس اور گائے کے مقابلے میں بھیڑ بکری کا دودھ سستا بکتا ہے اور اس کے خریدار بھی بہت کم تھے۔ جب ان کی پریشانی حد سے گزر گئی اور ادھر مرزا افضل بیگ نے شیخ سدو کو ملازمت سے علیحدہ کر دیا تو انہیں بھی ایک تدبیر سوجی۔ شیخ جمن نے ایک بکری کے سوا تمام بھیڑ اور بکریوں کو بازار میں فروخت کر دیا اور جو رقم ملی اسے کمر سے باندھ لیا، پھر جنگل میں جا کر بکری کو ایک کنویں میں پھینک دیا اور سیدھے گھر پہنچ گئے۔ مرزا افضل بیگ نے کہا، میاں شیخ جی، بھیڑ بکریوں کو کہاں چھوڑ آئے؟ شیخ جی جھوٹ موٹ کے آنسو نکالتے ہوئے سر پکڑ کر بیٹھ گئے اور کہنے لگے، حضور بھیڑ بکریوں کی عادت تو آپ کو معلوم ہی ہے، جدھر ایک جاتی ہے ادھر ہی سب بکریاں چل پڑتی ہیں، بس یہی ہوا۔ مرزا صاحب گھبرا کر بولے، کیا مطلب؟ ساری بھیڑ بکریاں کہیں چلی گئیں اور آپ نے انہیں روکا بھی نہیں؟ شیخ جی نے روتے ہوئے کہا، ہاں حضور، ایک بکری کو جو پیاس لگی ہوئی تھی تو اس نے آؤ دیکھا نہ تاؤ کنویں میں چھلانگ مار دی، پھر کیا تھا تو چل میں آئی، تو چل میں آئی، تو چل میں آئی، تو چل میں آئی۔ ارے کیا بکنے لگے، ہوا کیا؟ یہ تو کہو۔ مرزا بولے۔ شیخ جی نے رومال سے آنسو پونچھتے ہوئے کہا، ہوتا کیا حضور، ایک ایک کر کے ساری بھیڑ بکریاں کنویں میں کود پڑی اور میں دیکھتا رہ گیا۔ مرزا صاحب بہت پریشان ہوئے اور گھبرا کر سر پر ٹوپی رکھی، چند ملازموں کو ساتھ لیا اور شیخ جمن کے ہمراہ جنگل کی راہ لی۔ شیخ جمن تمام راستے آنسو بہاتے رہے تاکہ ان کی بے قصوری اور معصومیت کا یقین ہو جائے۔ کنویں پر پہنچ کر مرزا افضل بیگ نے جھانک کر دیکھا تو صرف ایک بکری نظر آئی۔ انہوں نے کہا کہ شیخ جی، اس میں تو صرف ایک بکری ہے،
बाकी कहाँ गई? शायद घास वास तलाश कर रही होंगी। क्या कहा? घास तलाश कर रही होंगी? कुएं में घास का क्या काम? मिर्जा साहब बोले। आप समझे नहीं हजूर, दुनिया गाय के एक सींग पर खड़ी हुई है, जबकि वो सींग दुखने लगता है तो गाय दुनिया को दूसरे सींग पर ले लेती है। उसी वक्त दुनिया की हर चीज हिलने लगती है और हम कहते हैं कि जलजला आ गया, भूचाल आ गया। ये किसी को खबर नहीं कि गाय ने सींग बदला है। इस बात से तुम्हारा क्या मतलब? मिर्जा बोले, मतलब ये है कि आपकी बकरियों को उसी गाय की घास नजर आई होगी और वह सब खाने के लिए चली गई होंगी। शेख जुम्मन ने कहा, तुम तो बेवकूफ हो, तुमने मेरी सैकड़ों रुपयों की भेड़ बकरियों को ठिकाने लगा दिया। अब तुम्हें हरगिज मुलाजिम नहीं रखूंगा, जाओ मेरी नजरों से दूर हो जाओ। मिर्जा अफजल बेग ने गुस्से से लाल पीला होते हुए कहा, और शेख जुम्मन दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा करते हुए चल दिए और शहर पहुंचते ही खूब जी खोलकर अफीम खाई। शेख करीमा सबसे ज्यादा मेहनत का काम करते थे। भैंसा गाड़ी को जंगल में ले जाना, शाम तक सूखे दरख्त तलाश करना, उन्हें काटना और गाड़ी पर लाद कर शहर लाना, ये कोई मामूली काम नहीं था। उस पर यह मुसीबत कि अफीम खाने को ना मिलती। उन्हें जब शेख जुम्मन की बात मालूम हुई तो उनकी अकल के पर्दे भी खुल गए और उन्होंने ये हरकत शुरू कर दी कि हर रोज लकड़ियां काट कर लाते और शहर में फरोख्त कर देते और जो रकम मिलती उसे जेब में रख लेते और खूब मजे से अफीम खाते। 6-7 दिन के बाद मिर्जा अफजल बेग जो लकड़ी के गोदाम में गए तो उन्होंने थोड़ी सी लकड़ियां देखी। वो बहुत हैरान हुए, चूंकि गोदाम लकड़ियों से हमेशा भरा रहता था। आखिर उन्होंने शेख करीमा से दरियाफ्त किया कि वो हर रोज कितनी लकड़ियां लाते हैं। उन्होंने जवाब दिया, हजूर, जंगल में आपको सूखे और खुश्क दरख्त मिलते ही नहीं, इसलिए खाली ठेला लेकर जाता हूँ और खाली ही ले आता हूँ। ये बात समझ में आने वाली नहीं थी, लिहाजा मिर्जा साहब ने बुरा भला कहा और बोले, अगर कल भी तुम लकड़ियां लेकर ना आए तो मैं तुम्हें भी मुलाजमत से अलहदा कर दूंगा। फूली फूली खाने को मिल रही हैं तो हराम खोरी करने लगे। शेख जी को इस बात पर बहुत गुस्सा आया और कहने लगे, कल जरूर लकड़ियां लेकर आऊंगा। शेख करीमा ने सारी रात सोचा कि अब अगर लकड़ियां मिर्जा को लाकर देता हूँ तो अपनी जेब में रुपए कहाँ से आएंगे, और अगर नहीं लेकर आता तो मुलाजमत से अलहदा कर दिया जाऊंगा। फिर अचानक एक तदबीर सूझी और वो सुबह होते ही भैंसा गाड़ी लेकर जंगल को रवाना हो गए। दोपहर तक लकड़ियां काट काट कर भैंसा गाड़ी पर लादते रहे, फिर शहर में लाकर फरोख्त कर दी और रुपए जेब में रख लिए। उसके बाद खुले मैदान में बैठकर ठेले को कुल्हाड़ी से फाड़ने लगे और शाम तक ठेले के टुकड़े टुकड़े कर दिए। फिर उन लकड़ियों को भैंसे की पीठ पर लाद कर रस्सी से बांधा और घर की तरफ चल दिए। उधर मिर्जा अफजल बेग मकान के दरवाजे पर खड़े हुए बेचैनी से शेख जी का इंतजार कर रहे थे। खुदा खुदा करके उनकी सूरत नजर आई, लेकिन भैंसे की पीठ पर लदी हुई लकड़ियां देखकर हैरान रह गए। घबरा कर बोले, ठेला कहाँ रह गया? शेख जी ने कहा, हजूर, लकड़ियां तो मिली नहीं, इसलिए ठेले को काट कर ले आया हूँ। चूंकि आपने फरमाया था कि लकड़ियां अगर ना लाए तो मुलाजमत से अलहदा कर दूंगा। मिर्जा का चेहरा तिमतमा उठा और जी में आई कि बैत से मार मार कर शेख करीमा का बुरा हाल कर दे। दांत पीस पीस कर कहने लगे, क्या जंगल में एक भी खुश्क दरख्त नहीं रहा, या जंगल में कदम रखते ही तुम अंधे हो जाते हो? शेख जी ने कहा, हजूर, दरख्त ही तर हो गए हैं, अगर आप हुक्म दे तो गीले दरख्तों को काट कर ले आया करूं। ठेले को ही ठिकाने लगा दिया तो लकड़ियां क्या अपने सर पर लाया करोगे? बस माफ करो, जहां तुम्हारे 2 साथी गए हैं वहां तुम भी जाओ, अब मैं हरगिज नहीं रखूंगा। शेख जी कब खुश थे, उन्होंने तो खुदा का शुक्र अदा किया और सलाम करके छुटकारा हासिल किया। अब वो थे और शेख सद्दू और शेख जुम्मन थे। शेख फुज्जू तो मिर्जा फजल बेग की वालदा साहिबा की खिदमत में रहते थे। वो बेचारी ज़ईफ भी थी और कुछ दिनों से बीमार भी। शेख फज्जून के लिए दवा लाते, दिन भर सर और टांगे दबाते, दवा पिलाते, दूध और फलों का रस हलक में टपकाते। वो 1 चमचा दूध का मांगती तो ये 1.5 पाव दूध का हिसाब देते। इसी तरह दूध, फल और दूसरी चीजें उनके नाम से हड़प कर जाते, लेकिन अफीम ना मिलती और उसे याद कर करके आंसू बहाते। ठंडे ठंडे सांस लेते और खुदा से दुआ करते कि या इलाही करम कर और अफीम की बारिश कर दे। एक रोज ऐसा हुआ कि मिर्जा साहब शेख जी को इनाम में 1 रुपया दे बैठे। बस उनकी तो ईद हो गई। मिर्जा साहब के जाते ही सर पर पांव रखकर भागे और 1 रुपए की अफीम खरीद लाए। बड़ी बी की तीमारदारी छोड़े अफीम खाते रहे और ऊपर से दूध पीते रहे। थोड़ी ही देर में वो आसमान की सैर करने लगे। शेख जी पैनिक में आ गए और बड़ी बी के सरहाने बैठकर पंखा झलने लगे। वो भी इस तरह के पंखा कभी हिला दिया, कभी आंखें बंद किए ऊँघने लगे। बड़ी बी के चेहरे पर एक मक्खी बार बार बैठ रही थी। बड़ी बी ने 2-4 मरतबा हाथ से उड़ा दिया, लेकिन मक्खी फिर आ बैठी।
आखिर कहा, बेटा इस मक्खी को उड़ा दे। शेख जी चौंके और जोर जोर से पंखा हिलाकर मक्खी को उड़ा दिया, लेकिन जल्द ही पैनिक की वजह से हाथ रुक गया और मक्खी फिर चेहरे पर बैठ गई। गर्ज बहुत ही देर तक यूं ही होता रहा। आखिर शेख जी को जो गुस्सा आया तो एक छोटी सी सील उठाकर ले आए और जी में कहने लगे कि ढीठ कहीं की, अब के तू बैठ, जान से ना मारूं तो नाम शेख फजलुद्दीन फज्जू नहीं। मक्खी को शेख जी के दिल का हाल क्या मालूम, वो बड़ी बी की नाक पर बैठ गई। बड़ी बी आंखें बंद किए हुए लेटी थी। शेख जी ने आओ देखा ना ताओ, पूरी कुव्वत से सिल दे मारी। मक्खी तो उड़ गई। बड़ी बी का सांस अंदर का अंदर और बाहर का बाहर रह गया। शेख जी को कुछ खबर नहीं कि हुआ क्या। वो सिल को रखकर पंखा हिलाने बैठ गए। उसी वक्त मिर्जा साहब वापस आ गए और दूर से ही बोले, अम्मा का क्या हाल है? बड़े मजे से सो रही हैं हजूर, शेख जी ने कहा। और मिर्जा साहब करीब आए तो बड़ी बी के चेहरे पर खून के धब्बे देखकर कहने लगे, ये क्या हुआ? उन्होंने चेहरे पर हाथ रखा तो ठंडा पाया। उन्होंने घबराकर नफ्स पर हाथ रखा और दिल की धड़कन देखी। हाय, ये तो चल बसी। अरे कमबख्त, तूने क्या किया था? ये तो देख, चेहरे पर खून के धब्बे और चोट के निशान हैं। मैंने तो हजूर कुछ भी नहीं किया। एक मक्खी उन्हें सता रही थी। जब वो नाक पर बैठी तो मैंने उस पर सिल दे मारी, बस वो मर गई। उन्हें तो मैंने हाथ भी नहीं लगाया। अगर यकीन ना हो तो उनसे कसम देकर पूछ लीजिए। मिर्जा, नालायक, ये तो मर चुकी, इनसे क्या पूछ लो? शेख जी मरने का नाम सुनकर बहुत परेशान हुए और धाड़े मार मार कर रोने लगे। फजल बेग ने कहा, बेवकूफ, रोने से क्या हासिल होगा? जा और अपने तीनों साथियों को तलाश करके ला ताकि उन्हें नहलाने और दफनाने का बंदोबस्त किया जाए। शेख फज्जू रोते और आंसू बहाते हुए गए और थोड़ी ही देर के बाद सद्दू, करीमा और जुम्मन को बुला लाए। मिर्जा साहब ने कहा, तुम इन्हें नहलाओ धुलाओ और कफना कर ले आओ। मैं कब्रिस्तान जाकर कब्र तैयार करवाता हूँ। मिर्जा साहब तो चले गए। उन्होंने बड़ी बी को नहलाया, कफनाया और चारपाई पर डालकर चादर उड़ा दी। फिर चारों दोस्तों ने इत्मीनान से बैठकर खूब अफीम खाई और चारपाई को उठाकर कब्रिस्तान की तरफ चल दिए। चारों दोस्त नशे में झूम रहे थे। चारपाई जो टेढ़ी हुई तो बड़ी बी की लाश लुढ़क कर नीचे गिर पड़ी, लेकिन उन अफीमियों को नशे में मालूम ही ना हुआ, बल्कि रास्ते में कहते जा रहे थे कि मैयत में वजन ही नहीं, फूल है फूल। कब्रिस्तान पहुंचे तो मिर्जा साहब ने कहा, ले आए? कहने लगे, हाँ साहब, माई ऐसी जनती है कि क्या कहना, फूल जैसा वजन है। चारपाई नीचे रखी तो मैयत गायब। मिर्जा साहब बोले, बेवकूफो, माई कहाँ है? चारों अफीमी बोले, हजूर, जन्नती माई थी, ऊपर ही ऊपर जन्नत में चली गई होंगी। चलिए, दफनाने की मुसीबत से निजात मिली। मिर्जा साहब को बहुत गुस्सा आया और उन्होंने चिल्लाते हुए कहा, बेईमानो, नशेबाजो, तलाश करके लाओ, कहीं रास्ते में गिरा तो नहीं आए। चारों अफीमी मैयत की तलाश में चल दिए, लेकिन रास्ता भूल गए। जिस रास्ते से आए थे उसकी बजाय दूसरे रास्ते पर चले जा रहे थे कि रास्ते में उन्होंने देखा बनिए की दुकान पर एक बुढ़िया सफेद कपड़े और सफेद चादर ओढ़े मिट्टी का तेल खरीद रही है। चारों ने आपस में कहा, ये देखो, वहां कब्र तैयार है, मिर्जा साहब इंतजार कर रहे हैं और ये मिट्टी का तेल खरीद रही है। फिर बुढ़िया के करीब जाकर बोले, वारी माई, कब्र में रोशनी करने के लिए मिट्टी का तेल भी खरीदने लगी। चलिए, कब्र तैयार है। बुढ़िया ने चारों की तरफ देखा और बोली, कमबख्तो, तुम्हारा सत्यानाश हो जाए। कब्र खुदे तुम्हारे रहते सहतों की, मेरी कब्र क्यों खुदने लगी? कब्र तो खुद चुकी, चलो जल्दी से, अब देर ना करो। ये कहते हुए चारों ने बुढ़िया के हाथ पांव पकड़ लिए और वो चिल्लाने लगी, तुम्हारा बेड़ा गर्क हो। अरे लोगों, मुझे बताओ, ये कौन से दीवाने मुझसे लिपट गए? कमबख्तों को दो घड़ी की मौत आए। इस तरह चीखने से काम नहीं बनेगा, सीधी तरह साथ चलो। अफीमियों ने बुढ़िया को घूरते हुए कहा। बुढ़िया और भी जोर जोर से चिल्लाने लगी, तुम्हारी कब्र में कीड़े पड़े, खुदा तुम्हें जहन्नुम का ईंधन बनाए, जो तुम जिंदा को मुर्दा बना रहे हो। अरे कमबख्तो, तुम्हें हुआ क्या है? कोई भूत हो, प्लीत हो या कोई बला हो? मरदूत, मुझे छोड़ो। शोरोगुल सुनकर 20 आदमी इकट्ठे हो गए। किसी की समझ में कुछ ना आता कि मामला क्या है। चारों बुढ़िया को खींच रहे थे और बुढ़िया उन्हें कोस रही थी। उधर मिर्जा साहब भी लाश की तलाश में रवाना हुए और लाश उन्हें मिल भी गई। वो उसे उठवाकर कब्रिस्तान की तरफ चले तो रास्ते में एक राहगीर ने कहा, मिर्जा साहब, आपके चारों मुलाजम बनिए की दुकान पर एक बुढ़िया को जबरदस्ती खींच रहे हैं। मिर्जा साहब मुस्कुराए और वहां जाकर उन्हें बताया कि बेवकूफो, लाश मिल गई है। जब कहीं उन्होंने बुढ़िया को छोड़ा। शेख सद्दू और फज्जू की तो जेबें बिल्कुल खाली थी, लेकिन शेख करीमा और शेख जुम्मन की जेबें भरी हुई थी। इसलिए घर जाने से पहले चारों ने सारा रुपया आपस में तकसीम किया और अपने अपने घरों की राह ली। मोहल्ले में पहुंचकर मालूम हुआ
کہ चारों की बीवियां अपने अपने मायके चली गई हैं। लिहाजा बेचारे ससुराल गए और वहां जाकर लड़ने लगे कि उनकी बीवियों ने उन्हें सोते हुए एक रईस आदमी के हाथ फरोख्त कर दिया था। बहुत देर तक ये लड़ाई जारी रही, लेकिन आखिर सबने असल वाकया सुनाकर उन्हें समझा बुझा दिया और वो खुशी खुशी अपनी बीवियों को लेकर घर आए। एक रोज बारिश हो रही थी और शेख करीमा शेख फज्जू के घर आए हुए थे। दोनों ने जी खोलकर अफीम खाई और बुरी तरह ऊँघने लगे। शेख फज्जू की बीवी ने यह हालत देखी तो दोनों की खूब टांग ली और वो परेशान होकर छत पर चले गए और छज्जे पर लेट गए। ना बारिश की फिक्र, ना भीगने का ख्याल, बल्कि पानी में भीगने से नशा और तेज हो गया। शेख करीमा बोले, ये पानी कहाँ से आ रहा है? मालूम नहीं पाक है या नापाक। शेख फज्जू ने शेख करीमा के कपड़ों पर हाथ फेरते हुए कहा, हाँ शेख जी, सच कहते हो, तुम तो बिल्कुल भीग गए। आओ मेरी तरफ आ जाओ, इधर पानी नहीं है। शेख करीमा खिसक कर फज्जू की तरफ हो गए। फज्जू बोले, क्या अब भी पानी आ रहा है? जवाब मिला, हाँ शेख जी, अब तो और भी तेजी से आ रहा है। फज्जू ने कहा, मेरी तरफ और खिसक जाओ। शेख करीमा और खिसक गए। इसी तरह खिसकते खिसकते दोनों छज्जे से गिरे और नीचे सिरहन में जा पड़े। शेख फज्जू चिल्लाए, बेगम, ओ बेगम, देखना तो जरा ये क्या गिरा है। इस जोर का धमाका हुआ है कि कान के पर्दे फटते फटते रह गए। बीवी दौड़ती हुई आई और दोनों लहूलुहान हो रहे। सर से खून बह रहा है, कान, बाजू, पीठ और कमर सब जख्मी। घबरा कर चिल्लाई, आग लगे इस अफीम को, तुम दोनों ही तो गिरे हो और कहते हो कि ये क्या गिरा है? हम गिरे हैं। अरे फिर तो बहुत ही बुरा हुआ। हाय रे, मर गए, अब क्या होगा? ऐ खुदा, क्या होगा? और धाड़े मार मार कर रोने लगे। बीवी बोली, गिरे तो होश नहीं, मैंने गिरने का नाम लिया तो चोट और दर्द महसूस होने लगा। फिर वो दौड़ती हुई डॉक्टर को बुलाकर लाई, लेकिन इतनी देर में दोनों चोट और दर्द से निजात पा चुके थे। बीवी उनकी मौत से बहुत ही रंजीदा हुई और रो रो कर बुरा हाल कर लिया। लेकिन अब क्या हो सकता था? इस हादसे के तीसरे दिन की बात है कि आसमान पर चांदनी छुटकी हुई थी और 14वीं का चांद जगमगा रहा था। शेख सद्दू और जुम्मन मकान की छत पर लेटे हुए अफीम खा रहे थे और चांद सितारों की तारीफें कर रहे थे। फिर यकायक उठे और ये कहकर नीचे झांकने लगे, जमीन को भी तो देखें कैसी नजर आ रही है। तारकोल की सड़क चांदनी में चमक रही थी। किनारों पर लगे हुए दरख्तों के साए फैले हुए थे। हवा के झोंकों के साथ टहनियों और पत्ते हिलते तो साया भी हरकत करता। अफीमी सड़क को दरिया समझे और हिलते हुए साए को देखकर समझे कि ये लहरें उठ रही हैं। वो आपस में बोले, समझ में नहीं आता कि ये दरिया कहाँ से आ गया। लहरें उठ रही हैं और शेख सद्दू बोले, आओ शेख जी, थोड़ी देर इस दरिया में तैरें। उन्होंने भी हाँ में हाँ मिलाई और दोनों नीचे कूद पड़े। छत से तारकोल की सड़क पर गिरे, हाथ पांव टूट गए, सर फट गए, भेजे निकल आए और दोनों अल्लाह को प्यारे हो गए। चारों आपस में दोस्त थे, चारों अफीमी थे, चारों अफीम के नशे में मर गए।